अस्सलाम वालेकुम। मेरा देवर बहुत छोटा था और लाडला था। सब घर वाले उसे बहुत प्यार करते थे। वो भी छोटा था, मैं भी उसे प्यार से गले लगा लेती और वो भी मुझे अपनी बड़ी बहन समझता था और मेरे कमरे में ही रहता था। एक दिन शौहर और घर वाले सब एक शादी पर चले गए। शौहर कहता मेरे भाई को अपने कमरे में सुला लेना, रात को इसे डर लगता है। मैंने बच्चा समझकर सुला लिया। इस रात उसने जो मेरे साथ किया, मेरी रूह फना हो गई, क्योंकि उसने मेरे साथ। मेरा नाम हसना है। जब मेरी शादी हुई तो मुझे पता चला कि मेरे ससुराल में एक मेरा छोटा देवर भी है, जिसकी उम्र सिर्फ 11 साल है। मुझे बहुत खुशी हुई, क्योंकि मैं 3 भाइयों की छोटी बहन थी, लेकिन मेरा कोई छोटा भाई नहीं था, इसलिए मुझे एक छोटा भाई हमेशा से ही चाहिए था। मैंने सोचा कि भाई तो अब नहीं मिल सकता, पर देवर ही भाई की सूरत में मिल गया। घर में मेरी सास नहीं थी, लेकिन मेरी 2 नंदें रहती थीं और मेरे ससुर भी रहते थे। एक घर था और मेरा पोर्शन ऊपर वाला था। मेरे देवर का नाम हामिद था। वो पूरा दिन मेरे आसपास ही मंडराता रहता। शादी के बाद पता नहीं उसे क्या हो गया था कि वो बस मेरे पास ही बैठा रहता कि मेरी भाभी सबसे प्यारी है, भाभी के साथ बैठूंगा, इसके साथ खाना खाऊंगा। देखने में तो मैं वाकई बहुत खूबसूरत थी, तभी तो शौहर का भी दिल जीत लिया था। वो भी मुझसे बहुत ज़्यादा खुश थे और मैं भी आंखों में ख्वाब सजाए खुश थी। सोचा था कि ज़िंदगी बहुत अच्छी गुजरेगी। शौहर को पहले से जानती थी, लेकिन ये मोहब्बत की शादी नहीं थी। दरअसल हम एक ही कॉलेज में पढ़ते थे। वहीं पर शौहर ने मुझे पसंद कर लिया और इसके बाद रिश्ता भेज दिया। वो कहते थे कि मेरी तरफ से ये पसंद की शादी है और तुम मुझे बहुत अच्छी लगती हो। हमेशा मेरे घर वालों की इज़्ज़त करना, उनका ख्याल रखना, और मेरे छोटे भाई में तो मेरी जान बसती है। मैं सारी ज़िंदगी बाहर के मुल्क रहा हूँ, अपने घर वालों के साथ ज़्यादा वक्त नहीं गुजारा। जब मैं वापस आया तो छोटा हामिद 7 साल का हो चुका था। इसके बाद तो मैं वापस आया हूँ। 7 साल के बाद मैंने उसे देखा था। वहाँ पर बुरी तरह फंस गया था, इसीलिए फैमिली के साथ रहना चाहता हूँ। सारी ज़िंदगी उनसे दूर दूर ही रहा, पहले पढ़ाई के सिलसिले में, तो फिर नौकरी के सिलसिले में। बस अब ख़ानदान के साथ रहना चाहता हूँ। तुम भी मेरी फैमिली हो, और ये सब भी इसीलिए उनसे कोई झगड़ा ना करना। मैं तो अपना घर बसाने आई थी और दिल में ये ख्वाहिश थी कि सबके साथ अच्छे तरीके से रहूं। मैं कोई खाने की चीज़ बनाती तो सबसे पहले हामिद को देती थी। वो भी बहुत खुश होता था। कभी कभी मेरे लिए बाहर से कोई चीज़ भी ले आता। इतना प्यार आता मुझे उस पर कि कभी उसे गले भी लगा लेती और पेशानी पर बोसा भी दे देती। हम लोग जब कभी घर से कहीं बाहर जाते तो वो बहुत बेचैन हो जाता था। एक दफ़ा मैं मेके रहने के लिए गई। मेरा मेका दूर नहीं था, इसलिए 2-3 दिन रहने के बाद वापस आ गई। वापस आई तो हामिद रोता हुआ मेरे गले लग गया। कहने लगा कि आपकी बहुत याद आई। सब लोग कहते थे कि कितना प्यार करता है तुमसे, लेकिन वो स्कूल नहीं जाया करता था। सब लोग कहते थे कि ये स्कूल नहीं जाता, ये बड़ी बुरी आदत है, इसके स्कूल जाना चाहिए। वो कहता था कि मेरा पढ़ाई में दिल नहीं लगता, लेकिन मेरा शौहर कहता बना बनाया कारोबार है, इसको कारोबार समझा देंगे, अपना काम करेगा। पढ़ाई तो उन्होंने करनी होती है जिन्होंने नौकरी करनी हो, इससे क्या ज़रूरत है। मैंने इतनी मेहनत इसीलिए की है कि कम से कम मेरा भाई तो बैठकर खा सके। इसीलिए वो सबका लाडला भी था और ख़ासा बिगड़ा हुआ भी। कभी कभी तो अपनी बड़ी बहनों के साथ बदतमीज़ी भी कर देता, लेकिन मेरे साथ हमेशा इज्जत से पेश आता था। एक दफ़ा मेरी नंद के साथ थोड़ी सी बहस हो गई तो उसने अपनी बहन को ही बातें सुनाई। उसने कहा कि बातें तो आप ऐसे कर रही हैं कि खाने में नमक ज़्यादा कर दिया, जैसे तुम बड़ा अच्छा खाना बनाती हो। अभी भाभी के आने से पहले जो तुमने बिरयानी में रंग भरे थे और सारे ख़ानदान वालों का पेट ख़राब हो गया था, वो भी सबको याद है। 1000 रुपये की बिरयानी के लिए 5000 का खर्च हो गया था। मैं ज़ेरे लब हंस दी और मेरी नंद ने उसे डांटना शुरू कर दिया कि कितना बदतमीज़ हो गया है ये। वो इसी तरह मेरा साथ देता था और एक तरह से हमारी टीम सी बन गई थी। वो कहता कि मैं तो आप ही की तरफ हूँ, मैं हमेशा आपका साथ दूँगा, आप बहुत अच्छी हैं, आपने किसी से नहीं डरना। अगर भाई भी कभी आपसे बदगुमान हो जाएं, मैं फिर भी आपके साथ खड़ा रहूँगा। मुझे उस पर बहुत प्यार आता था, वो अच्छा बच्चा था। हामिद को मैंने समझाया कि तुम स्कूल जाया करो। उसने कहा
کہ آپ کی ساری باتیں مانوں گا، آپ کے لیے جان بھی دے دوں گا، لیکن اسکول نہ بھیجیں مجھے۔ آپ مجھے بہت اچھی لگتی ہیں، میری سب سے اچھی بھابھی ہیں، میں ہمیشہ آپ کی ہر بات مانوں گا، لیکن مجھے یہ ساری باتیں مت کہیں۔ آپ بتائیں آپ نے کیا کھانا ہے، میں آپ کے لیے لے کر آتا ہوں۔ آپ سمجھیں کہ میں آپ کا غلام ہوں، لیکن اسکول نہیں جاؤں گا۔ میں نے کہا کہ ٹھیک ہے، جیسے تمہاری مرضی۔ لیکن ایک پڑھا لکھا انسان جب کاروبار کرتا ہے تو اس کا اور سٹائل ہوتا ہے، اور ایک ان پڑھ انسان جب کاروبار کرتا ہے تو وہ کاروبار پڑھے لکھے انسان کی طرح نہیں کرتا۔ بس اتنا یاد رکھنا۔ ایک دن ایسا ہوا کہ میرا شوہر گھر پر نہیں تھا، اور ہمارے گھر میں میرے شوہر کا ایک کزن آیا۔ جب اس نے مجھے سلام کیا تو اس نے میرا ہاتھ پکڑنے کی کوشش کی۔ میں نے اپنا ہاتھ پیچھے کھینچ لیا اور اس بات کو نظر انداز کر دیا۔ حامد نے یہ بات نوٹ کر لی۔ میں کچن میں چائے پکانے گئی تو اس نے مجھے آ کر کہا کہ اس نے آپ کے ساتھ بدتمیزی کی ہے، آپ نے اسے کچھ کہا نہیں؟ میں نے کہا کہ کوئی بات نہیں، اس طرح گھر میں لڑائی بن جائے گی، میں نئی نویلی دلہن ہوں، سب کہیں گے کہ آتے ہی گھر میں لڑائی ڈال دی، اور وہ پھر بھی تمہاری بہن کا ہونے والا سسرال ہے، ایسی باتیں نہیں کی جاتی۔ تو مجھے اس نے کہا کہ وہ آپ کا ہاتھ پکڑے اور آپ چپ کر جائیں، کیونکہ وہ میری بہن کا سسرال ہے۔ یہ کیا بات ہوئی؟ یہ حرکت آپ کو کس نے سکھائی؟ کوئی آپ کو چھیڑے گا تو آپ اسے چھیڑنے دیں گی؟ میں چھوٹے حامد کی باتیں سن کر حیران تھی کہ کس طرح بڑے مردوں کی طرح غیرت کھا رہا تھا اور مجھے بھی سمجھا رہا تھا۔ بات تو اس کی ٹھیک تھی، لیکن بہن بیٹی کا معاملہ تھا، اور میرے لیے میرے سسرال کا معاملہ۔ یہ بھی تو ہو سکتا تھا کہ اس نے غلطی سے میرا ہاتھ پکڑ لیا ہے، جبکہ میں اچھی طرح سمجھتی تھی کہ غلطی نہیں ہوئی تھی۔ وہ شخص مجھے عجیب نظروں سے دیکھ رہا تھا۔ میں نے حامد کو کہا کہ چھوڑو، پہلی غلطی سمجھ کر معاف کر دینا چاہیے، لیکن حامد نے تو اس سے بدلہ لیا۔ اس نے اس کی چائے میں لال مرچ ڈال دی، وہ بھی اتنی زیادہ لال مرچ کہ صرف ایک گھونٹ پینے سے ہی اس کی حالت غیر ہو گئی۔ اس کا سانس بند ہو گیا، آنکھیں باہر آ گئیں، اچھا بھلا تماشا بن گیا۔ مہمانوں کے جانے کے بعد میری نند نے حامد کو بہت مارا، اتنا مارا کہ وہ بچہ روتا ہوا چھت پر چلا گیا اور کچھ گھنٹے تک وہیں بیٹھا رہا، کھانا بھی نہیں کھا رہا تھا۔ میں چھت پر گئی اسے منانے کے لیے۔ جب میں اسے تسلی دے رہی تھی تو وہ روتے روتے میرے گلے لگ گیا، اور مجھے اچانک سے کچھ عجیب سا محسوس ہوا۔ میں فوراً اس سے دور ہو گئی۔ اس نے کہا کیا ہوا بھابھی؟ تو میں نے کہا نہیں، کچھ نہیں ہوا، تم چلو میرے ساتھ نیچے۔ اور لبنہ بتا رہی تھی کہ تم کھانا بھی نہیں کھا رہے، کھانا کیوں نہیں کھا رہی ہو؟ آ جاؤ نیچے، بھائی بھی تمہارا آنے والا ہے، اور پھر اس طرح بھائی کو ساری بات پتہ چل جائے گی، اور ہو سکتا ہے وہ بھی تم پر غصہ کریں۔ میں نے حامد کو سمجھایا اور اسے نیچے لے آئی۔ وہ اکثر کھانا بھی ہمارے ساتھ ہی کھایا کرتا تھا، میرے لیے کوئی چیز بھی لیا تھا۔ ایک دفعہ اس کی بہن نے اسے کوئی چیز منگوانی تھی تو کہنے لگا بہت گرمی ہے، میں نہیں جاؤں گا۔ تو میری نند نے کہا کہ ابھی 5 منٹ پہلے بھابھی کے لیے گئے ہوئے تھے چیز لینے، وہ تمہاری لاڈلی ہے، ہم تمہاری سگی بہنیں ہیں، ہمارے لیے نہیں جاؤ گے اور اس کے لیے گرمی میں جا سکتے ہو؟ تو حامد نے کہا ان کے لیے تو میں کہیں بھی جا سکتا ہوں، تم لوگوں کے لیے تو میں گلے کی نکڑ تک بھی نہیں جاؤں۔ اس کی بہنیں تو اور ہی زیادہ چڑھ گئیں، اور میں بھی حیران ہو گئی کہ کیسے میرے لیے اپنی بہنوں سے لڑائی کر رہا ہے، کل کو وہ کہیں گی کہ اسی نے اسے کوئی پٹی پڑھائی ہے۔ میں نے اسے سمجھایا لیکن وہ کوئی بات نہیں سمجھتا تھا، وہ بہت ضدی تھا۔ ایک دن میرے سسر اور شوہر کو رات کے لیے گھر سے کہیں جانا تھا۔ میرے شوہر نے کہا کہ حامد کو اپنے کمرے میں سلا لینا، وہ اکیلا سونے سے ڈرتا ہے۔ پہلے تو وہ بابا کے کمرے میں ہی سوتا تھا، لیکن اب وہ بھی میرے ساتھ جا رہے ہیں، اور بہنیں اسے اپنے پاس سلائیں گی نہیں، اس کی ان کے ساتھ بنتی نہیں، اسی لیے تم اسے اپنے کمرے میں سلا لینا، تمہیں بھی اکیلے میں ڈر نہیں لگے گا۔ میں نے کہا ٹھیک ہے۔ جب رات ہوئی تو میں نے اسے کہا کہ آ جاؤ کمرے میں، سونے کا وقت ہو گیا ہے۔ حامد میرے کمرے میں آ کر سو گیا۔ شادی شدہ تھی، ابھی کمرہ سیٹ کر رہے تھے۔ میرے کمرے میں صرف 2 ہی صوفے تھے جن پر کوئی سو نہیں سکتا تھا، ظاہر ہے اس نے بیڈ پر ہی سونا تھا۔ میں نے بھی بچہ سمجھ کر اسے اپنے شوہر کی جگہ پر سلا دیا اور خود بھی کروٹ لے کر سو گئی، لیکن تھوڑی دیر کے بعد اس کا ہاتھ اپنے ہاتھ پر محسوس کیا اور کہا کہ یہ کیا کر رہے ہو؟ تو اس نے کہا کہ کچھ نہیں کر رہا، آپ مجھے بہت اچھی لگتی ہیں، اور اچانک سے ہی وہ پٹری سے اتر گیا۔
बुरी और फजूल बातें करने लगा। मैं सुनकर हैरान रह गई। उसने ऐसी ऐसी बातें करना शुरू कर दी कि मैं शर्म से पानी पानी हो गई। मैंने कहा कि किस किस्म की बातें कर रहे हो, क्या हो गया है तुम्हें, कहाँ से सुनी है तुमने ये सारी बातें? कहने लगा कि बहुत जगह से सुनी हैं और आपके लिए ही बचा कर रखी हुई हैं। वो तो मुझसे ऐसे बात कर रहा था जैसे वो बच्चा नहीं कोई जवान मर्द हो, और फिर उसने मेरी इज्जत पर हमला कर दिया। उसने कहा कि मैं कोई 11 साल का छोटा बच्चा नहीं, मेरी उम्र 15 साल है। भाई तो बाहर के मुल्क होता था, उसे क्या पता कि मेरी उम्र क्या है। ये तो मेरा कद नहीं बढ़ रहा, मेरे अंदर बच्चों वाला कुछ भी नहीं। मुझे बच्चा समझकर माँ बनने की कोशिश मत करो। तुम मुझे बहुत अच्छी लगती हो। तुम्हें क्या लगता है तुम्हारे लिए सब कुछ क्यों कर रहा था? तुम्हारे लिए अपनी बहनों से लड़ाई कर रहा था, तुम्हारे लिए धूप में अपना मुंह जलाने के लिए निकल जाता था क्योंकि तुम मुझे अच्छी लगती थी। मैंने कहा कि तुमसे ये उम्मीद नहीं थी। मैंने तुम्हें अपना छोटा भाई समझा, और तुम तो भाई क्या इंसान कहलाने के भी काबिल नहीं। मैं सारे घर वालों को बता दूंगी। उसने कहा कि हाँ बता दो, सारे घर वालों को, कोई भी तुम पर यकीन नहीं करेगा क्योंकि मैं कहूँगा कि तुम ही मुझे वर्गलाने की कोशिश कर रही थी। मैं हैरान और परेशान रह गई। उसने गुलदान उठाकर मेरे सर पर दे मारा और मैं नीम बेहोश हो गई। सुबह उठी तो मेरे सबसे मेरी कीमती चीज़ छीन ली गई थी और मुझे पता भी नहीं था कि अब मैं क्या करूँगी। मेरा शौहर और ससुराल वाले वापस आ गए। जब अपनी बेगुनाही का शोर डालने की कोशिश की तो इससे पहले ही मेरे देवर ने घर वालों को सब कुछ बता दिया कि इसने मेरे साथ ये सब करने की कोशिश की है। मेरा शौहर मुझसे बदगुमान हो चुका था। सब मुझ पर बुरी बुरी बातें कर रहे थे और नंदों की ज़ुबान तो रुक ही नहीं रही थी। जब मैंने अपने शौहर से कहा कि इसने ये सब कुछ किया है, उस दिन भी इसने मुझे गले लगाया था, तो ये मुझे ऐसे गले लगा रहा था कि जैसे आप मुझे गले लगाते हैं। मेरे शौहर ने मेरे मुंह पर थप्पड़ दे मारा और कहा कि एक तो किसी के साथ मुंह काला किया है मेरी गैर मौजूदगी में, और अब मेरे भाई पर इल्ज़ाम लगा रही हो। अरे तुम जैसी लड़कियां एक मर्द के सहारे नहीं रह सकती। खूबसूरत होना अपनी खूबसूरती पर बड़ा गरूर होता है। जब आईना देखती हैं तो सोचती हैं कि एक मर्द के सहारे कैसे रहेंगी। ये खूबसूरती तो बाकी मर्दों में भी बांट देनी चाहिए, और भी चाहने वाले मिल जाएंगे। और तुम्हें जब कोई और नहीं मिला तो तुमने मेरे छोटे भाई को इस्तेमाल किया। इस बेचारे बच्चे के दिमाग पर क्या असर पड़ा होगा इन बातों का, ये उसे तो पता भी नहीं था। तुमने उसे वक़्त से पहले जवान कर दिया, उसकी ज़िंदगी बर्बाद कर दी। तुम जैसी औरत को पता नहीं मैंने कैसे अपने निकाह में ले लिया। तुम्हें तो बाज़ार में बिठा देना चाहिए। निकल जाओ घर से। मेरे शौहर ने बहुत बड़ी बड़ी बातें कर दी। मैं उसके कदमों में बैठी थी, लेकिन इसके बाद मैं उसके कदमों से उठ गई क्योंकि उसने हर हद पार कर दी थी। बिना सोचे समझे, बिना जाने, बिना किसी सफाई के उसने वही बात मान ली जो मेरे देवर ने कही, और मुझे मेरे शौहर ने घर से निकाल दिया। मैं अपने अब्बू के घर चली गई। माँ बाप बेटी वाले थे, वो क्या कर सकते थे। उनकी और 5 बेटियां थीं। घर में ही रहने लगी। शौहर तो छोड़ कर क्या गया, वापस आया ही नहीं, यहाँ तक कि बात करने के लिए भी नहीं। मेरे पापा ने कहा कि बात तो करो, बैठकर इस बात का हल निकालते हैं। तो शौहर ने कहा कि आप अपनी बेटी को अपने पास ही रखें। कुछ दिन के बाद मुझे पता चला कि मैं हामला हूँ, लेकिन मुझे ये पता नहीं था कि ये बच्चा मेरे देवर का है या मेरे शौहर का। मेरी ज़िंदगी बर्बाद हो गई थी। मैं कहीं की भी नहीं रही थी। मुझे लगता था कि मैं इस दुनिया की सबसे बड़ी बदकिस्मत लड़की हूँ और मेरे साथ इस दुनिया का सबसे बड़ा जुल्म हो गया है। मेरे घर वालों को मैंने सारी बात बताई थी। वो भी मुझे ही बातें सुनाने लगे कि तुम इतनी बेवकूफ़ हो, तुम्हें पता नहीं चला। औरत को तो पता चल जाता है कि मर्द उसके बारे में क्या सोच रहा है। मैंने कहा कि मैं उसे बच्चा ही समझती रही। मुझे क्या पता था मेरा शौहर मुझसे कोई बात नहीं करता था। मैं उसे फ़ोन करती थी, मैसेज करती थी, उसको वॉइस मैसेज करती, रोती थी, लंबे लंबे 10 मिनट के मैसेज भेजती, लेकिन वो मुझे जवाब नहीं देता था। मैंने उसे कहा कि एक दिन तुम्हें भी सच पता चल जाएगा, लेकिन फिर मैं तुम्हारे साथ वापस नहीं आऊँगी क्योंकि तब तक बहुत देर हो जाएगी। रिश्तों को इतना मत उलझाओ कि फिर तुम उन्हें सुलझा भी ना सको। लेकिन मेरा शौहर जवाब ही नहीं देता था। फिर उसने मेरा मैसेज सुनना भी छोड़ दिया। मेरा 8वां महीना चल रहा था जब एक दिन मेरा शौहर घर आया। उसे देखकर मैं हैरान रह गई कि जो शख्स पिछले 8 महीने से
میرے میسج کا جواب بھی نہیں دے رہا تھا۔ آج میرے گھر میں سر جھکائے کھڑا تھا۔ اس نے میرے بابا سے کہا کہ مجھے اکیلے میں بات کرنی ہے۔ میں نے کہا کہ کیا بات کرنی ہے، کیوں آئے ہو؟ بابا نے ہمیں اکیلا چھوڑ دیا اور پھر اس نے مجھے ایک ایسی بات بتائی کہ میں حیران رہ گئی۔ اس نے کہا کہ تمہارے جانے کے بعد ہمارے گھر میں بہت عذاب آئے۔ کہتے ہیں کہ جس گھر میں کسی مظلوم کے آنسو ہوں، کسی مظلوم پر تہمت لگائی ہو، تو پھر وہ گھر برباد ہو جاتا ہے۔ میری بہن کو طلاق ہو گئی، اس کا نکاح ہوا تھا، لیکن ان لوگوں نے طلاق دے دی جبکہ وہ ابھی تک رخصت بھی نہیں ہوئی تھی۔ چھوٹی بہن سیڑھیوں سے گر گئی اور اس کی ایک ہڈی ٹوٹ گئی۔ اور تم جانتی ہو حامد کے ساتھ کیا ہوا؟ اسے کینسر ہو گیا۔ ڈاکٹروں کا کہنا ہے کہ اگر اسے بچانا ہے تو 1 کروڑ روپے لگے گا۔ تمہیں پتہ ہے کہ ہمارے پاس اتنے پیسے نہیں، اور اس کے پاس شاید 1 سال سے زیادہ کا وقت بھی نہیں۔ اس نے سب کچھ بتا دیا کہ وہ تم پر نظر رکھتا تھا اور اس نے تمہارے ساتھ زیادتی کی ہے۔ مجھے معاف کر دو، میں نے تم پر بھروسہ نہیں کیا، تمہیں بہت برا بھلا کہا، اپنی بھائی کی محبت میں اندھا ہو گیا تھا، سمجھتا تھا کہ وہ تو بچہ ہے، لیکن آج کل کوئی بچہ نہیں۔ مجھے معاف کر دو۔ وہ چارپائی پر پڑ گیا ہے، چھوٹا سا بچہ ہے، دن رات روتا رہتا ہے، کہتا ہے کہ میری زندگی برباد ہو گئی کیونکہ میں نے کسی کی زندگی برباد کی ہے۔ میں نے اپنے شوہر سے کہا کہ میں تو وہی ہوں جس کو تم بازار میں بٹھانا چاہتے تھے، آج اپنے گھر واپس لے جانے کے لیے آ گئے۔ میرے شوہر کی آنکھوں میں آنسو تھے۔ اس نے کہا کہ مجھے معاف کر دو، مجھ سے غلطی ہو گئی۔ میں نے کہا کہ اللہ بھی کہتا ہے کہ کوئی فیصلہ کرنے سے پہلے تحقیق کر لو، کم سے کم تم پوچھ تو لیتے مجھ سے۔ تم نے مجھے صفائی پیش کرنے کا بھی موقع نہ دیا، اور جب میں نے تمہیں فون پر بتایا کہ میں ماں بننے والی ہوں تو کیا کہا تھا تم نے کہ یہ بچہ میرا نہیں، اسے گرا دو۔ اب اس بچے سمیت میں تمہیں کیسے قبول ہو سکتی ہوں؟ مجھے طلاق نامہ بھیج دینا اس بچے کی پیدائش کے بعد، نہیں تو مجھے تم پر خلا کا کیس کرنا پڑے گا۔ میں نے کہا اور میں وہاں سے چلی گئی۔ میرا شوہر مجھے پکارتا رہ گیا، لیکن میں نے پلٹ کر نہیں دیکھا۔ کتنے زخم لگائے تھے اس نے میرے دل پر، جب بھروسہ ہی نہ کرے کوئی آپ پر تو پھر پیچھے کیا رہ جاتا ہے۔ میں اپنے کمرے میں آ گئی اور دروازہ بند کر دیا۔ وہ میرے پاپا کے ساتھ کوئی بات کرتا رہا۔ اس کے بعد 3-4 دفعہ ہمارے گھر آیا۔ میں نے بابا کو کہہ دیا کہ میں اس کے ساتھ نہیں جاؤں گی اور یہ میرا آخری فیصلہ ہے۔ آپ لوگوں پر بوجھ نہیں بنوں گی، اپنے اور اپنی اولاد کے لیے خود ہی کچھ کر لوں گی۔ پاپا نے کہا کہ ایسی بات کیوں کرتی ہو، ہم کیا مر گئے ہیں؟ جیسا تم کہو گی ویسا ہی ہوگا۔ اللہ نے مجھے ایک پیاری سی بیٹی دی۔ ویسے تو میرا بھی اس معاشرے میں بہت ہی برا حال ہوا تھا، لیکن میں اپنی بیٹی کو بہادر بناؤں گی، یہی سوچ کر اسے دل سے لگا لیا۔ بیٹی کی پیدائش کے بعد شوہر پر خلا کا کیس کر دیا اور اسے طلاق لے کر اپنے گھر میں رہنے لگی۔ گھر میں ٹیوشن پڑھاتی تھی، پھر آہستہ آہستہ اور کام بھی کرنے لگی۔ پھر جب بچی بڑی ہو گئی تو ایک آفس میں جاب کر لی۔ اب اپنی بیٹی کے ساتھ رہتی ہوں، اس کا خیال کرتی ہوں۔ میرا دیور ابھی بھی اسی دنیا میں ہے۔ وہ لوگ تو کہتے تھے کہ اسے کینسر ہے، لیکن شاید اسے کوئی اور ہی بیماری تھی، اور مجھے اب ان لوگوں سے کوئی لینا دینا نہیں۔ میں اپنی زندگی گزار رہی ہوں۔ اب میں اپنا فیصلہ آپ پر چھوڑتی ہوں۔ آپ لوگ بتائیں کہ جو میں نے کیا وہ ٹھیک کیا یا غلط؟ میرے شوہر نے میرا دل توڑ دیا تھا۔ اس نے مجھے ایسی باتیں کی جو اگر وہ نہیں کرتا تو شاید اس کی بچت تھی۔ اگر وہ مجھ پر اس وقت بھروسہ کر لیتا کہ میری بیوی ایسا نہیں کر سکتی تو آج ہماری محبت مزید بڑھ جاتی۔ اس نے مجھ سے محبت کی شادی کی تھی، محبت کا دعویٰ کیا تھا کہ مجھ سے محبت کرتا ہے تو پھر اس کی محبت کو مضبوط ہونا چاہیے تھا۔ اللہ نے مرد کو مضبوط بنایا ہے، اس سے زیادہ عقل دی ہے، تو پھر اسے زیادہ مضبوطی کا اظہار کرنا چاہیے۔ اسے سمجھنا چاہیے تھا۔ جب اس نے میرے کردار پر وار کیا اور مجھے کہا کہ تم جیسی عورت کو بازار میں بٹھانا چاہیے، تو کیا ایسا مرد کل کو میرا محافظ کہلا سکتا تھا؟ آپ میں سے کچھ لوگ شاید یہ بھی کہیں کہ جو صورتحال تھی اس میں وہ اسی طرح کا رد عمل دے گا، اور غصے میں تو انسان کچھ بھی کہہ دیتا ہے۔ اگر غصے میں انسان کچھ بھی کہہ دیتا ہے اور غصے میں کہی ہوئی بات کی کوئی اہمیت نہیں، تو دنیا میں جتنے بھی لوگوں کی طلاق ہوتی ہے وہ ساری غصے میں ہوتی ہے۔ پھر طلاق کو کیوں مان لیا جاتا ہے؟ اگر طلاق غصے میں ہو جاتی ہے تو پھر غصے میں انسان کی بات کو آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ اس نے تو کہہ دیا، اس کی کوئی اہمیت نہیں۔ کبھی کسی نے کسی کو پیار سے بھی طلاق دی ہوگی، غصے میں طلاق تو قبول ہو جاتی ہے،
تو پھر باقی باتیں میں غصے میں اپنی جگہ ٹھیک ہوتی ہیں۔ مجھے اپنے کیے پر کوئی پچھتاوا نہیں۔ میں نے جو کیا بالکل ٹھیک کیا۔ اگر میں یہ نہ کرتی تو میں اپنے شوہر کی نہ تو کبھی عزت کرتی اور نہ ہی اس سے محبت کرتی۔ جہاں عزت نہیں ہوتی وہاں محبت ہو ہی نہیں سکتی۔ ہم جس کی عزت کرتے ہیں اس سے محبت بھی کرتے ہیں۔ ایسا نہیں ہوتا کہ عزت نہ ہو محبت ہو۔ اللہ نے مجھے بیٹی دی ہے، اسی کی ذمہ داری سمجھ کر میں ساری زندگی اس کی تربیت کروں گی، اس کا خیال رکھوں گی، اسے بہادر بناؤں گی کہ کل کو کوئی حامد اس کی عزت پر ہاتھ نہ ڈال سکے۔ آپ لوگ ضرور بتائیے گا کہ میں نے ٹھیک کیا یا غلط، اور میری بیٹی کے اچھے نصیب کے لیے دعا بھی کیجیے گا۔ ناظرین، اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہے تو لائک ضرور کیجیے، اور ایسی مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجیے۔